आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों खुश आमदीद है आपका अपने यूट्यूब चैनल में, जहाँ पे मैंने करामात औलियाज़ की एक सीरीज़ शुरू की हुई है, जिसमें मैं आपको इनकी सारी ही करामात बयान करता हूँ कि ये कैसी-कैसी करामात थीं इन औलिया की, जबकि ऐसी करामात सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हा के पास नहीं थी। ये इन बुजुर्गों पे खास इनाम है। पता नहीं किसका खास इनाम है, जिनका इनाम है वो तो अल्लाह ताला ने कुरान पाक में अहादीस में हमें इमामों ने बता दिया हुआ, लेकिन ये एक कैसा इनाम है, पता नहीं ये इन पर किसी शैतान का इनाम है कि ये ऐसी गुस्ताखियां भी करते हैं बुजुर्ग, और ये ऐसी करामात भी करके दिखाते हैं जो एक इंसानी समझ से बालातर है। इंसान यकीन ही नहीं कर सकता कि ऐसी भी कोई बन के खच मार सकता है। तो आज हम एक मैं इन औलिया के खिलाफ नहीं हूं, मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाह रहा हूं कि बराए मेहरबानी मुझ पर कोई भी फतवा ना लगाया जाए, क्योंकि मैं जो भी बयान कर रहा हूं इन बुक्स में से कर रहा हूं, और ये बुक्स मेरे पास जो सामने आपको नजर आ रही हैं ये तो चंद है सिर्फ, लेकिन मेरे पास जो बैकअप में बुक्स हैं, मेरे पास कोई अलमारी का सेटअप नहीं है कि मैं आपको बाकी की बुक्स भी दिखा सकूं, लेकिन मेरे पास ये पीडीएफ फॉर्म में बहुत ज्यादा मौजूद है, फिजिकल से ज्यादा पीडीएफ फॉर्म में मेरे पास मौजूद है, जिसमें मैंने वो सारे हवाला जात को निकाल कर इस तरह रखा हुआ है। दोस्तों मैं आपको सिर्फ इनमें से बता रहा हूं, कोई अल्लाह का वली है, एक मिसाल है कि कोई अल्लाह का वली है, मैं उसको अल्लाह का वली समझता हूं या बाकी के लोग उसको अल्लाह का वली समझते हैं, तो इसका फैसला मैं नहीं कर सकता या वो लोग नहीं कर सकते, बल्कि इस चीज का फैसला सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की जात कर सकती है, और वो भी मरने के बाद, कि जब उसके वो गुनाहों का और उसके वो नेकियों का एक वो पलड़ा तोला जाएगा तो पता चल जाएगा कि ये कौन है। लेकिन दुनिया में जीते जागते इतना ज्यादा उनको मुकाम देना कि वली जब कब्र में होते हैं तो वो मदद ज्यादा करते हैं, जब वो वली जिंदा होते हैं तो वो मदद कम करते हैं। तो देखिए ऐसे जो जाहिल उल्मा आकर बयान करते हैं स्टेजों पे किस्से कहानियां, और कहते हैं जी रावी के पुल के ऊपर बाबा बम फड़ फड़ के तोड़े च पाई जा रहा सी। तो मेरा एक मासूमाना सा सवाल है कि जब दुनिया का सबसे एक बड़ा सानहा जो करबला की सरजमीन पर पेश आया, वहां पर कैसे कैसे मुजालिम सैयदों पर किए गए, जिनकी काविश से इस्लाम हम तक पहुंचा है, तो उनके यहाँ तो ऐसा कोई बाबा नहीं था आया तो जो तीर फड़ फड़ इधर दरिया में डाली जाए जहाँ पे शिमर ने पानी बंद किया था। यहाँ पे वो कह रहा है मुफ्ती संबर, यकीन करो ये पता नहीं कोई खच किस्म का एक जाहिल मुल्ला है, इसको मुफ्ती की डिग्री किसने दे दी, मुझे ये समझ नहीं आती। अब इसमें वो कह रहा है कोई पढ़े किताबां फौजियां दियां, मेरे वाले साहब फौजी हैं, ठीक है। मैंने उनसे पूछा कि मुझे बताएं आपकी किताबों में तो लिखा हुआ है कि बाबे उरी बम फड़ फड़ कैच कर कर सुटी जाते थे। उन्होंने आगे से मुझे कहा है कि जब बाबा बम फड़ फड़ कैच करके सुटी जा रहा सी, जब उस बाबे के अपने दरबार पर बम गिरा है तो उस टाइम बाबा पिकनिक दे गया है। तो देखिए अंदाजा लगाए इनकी जहालत का। अब मैंने तो अपने वाले साहब से पूछा, वो फौजी हैं, उन्होंने कहा ऐसी तो कोई चवल मारी ही नहीं गई है, हमने क्यों किताबों में लिखना, हमारे पास इतनी फुर्सत नहीं होती कि हम ऐसी चीजें कर सके, हमें अपने काम से इतनी फुर्सत नहीं मिल पाती। तो आप अंदाजा करें, कोई कहता है जी दाता हाजी वेरी सन, कोई कहता बड़ी मान सरकार सन, कोई कहता सी हसन हुसैन नु मौला अली घोड़े ते लेके आए साना। लानतुल्लाह जेड़े सामने बैठे हुए सुभान अल्लाह कह रहे हैं, बल्कि लानतुल्लाह उन्हां ते, उनके आलिम होने पे लानत, उनके सुनने पे लानत, जो ऐसी मिंबर रसूल पर बैठकर, जब मिंबर है तो मिंबर का तकद्दुस क्यों पामाल करते हो भाई। वहां पे अगर मिंबर रसूल है तो वहां पर फिर सिर्फ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात होगी, और अगर उनकी बात नहीं है तो फिर ये मदारी पुना है, और ये एक सर्कस वाला फट्टा तुम लोगों ने बनाकर रख दिया इतनी पाक जगह को, जहां पर तुम लोग सवारियां बिठाते हो मक्का मदीना की और फेंक देते हो, दाता साहब ले जाके फेंक देते हो, पाक पतन ले जाके बगदाद में ले जाकर, इनकी इतनी शतरोल बहुत है। तो मैं आपको अगले एक बुजुर्ग की जामिया करामात औलिया में से जिल्द नंबर 1 में से मैं आपको करामत पढ़ के सुनाने लगा हूं। आज उससे अगले एक सूफी बुजुर्ग की, जो बहुत ही पहुंचे हुए बुजुर्ग हैं, उनका नाम है हजरत यकूब अर्जी रहमतुल्लाह अलैह। तो यहाँ से अंदाजा करें कि जो इनको स्टेजों पे किस्से कहानियां ये सुनाते हैं, इनको तो चंद एक याद है, मैं तो यहाँ से पढ़ पढ़ के इससे भी ज्यादा सुनाता हूँ। तो गुजारिश है आप मेरी वीडियोस को देखें, उसमें से छोटे छोटे इस तरह से वो किस्से आप याद करें, अब ये स्टेजों पे सुनाएं। अब वो इनकी एक बुजुर्ग की करामत मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पे जो इसका जो थोड़ा सा तारुफ है, ये बहुत अकाबर आरफीन में से एक हैं, औलिया के बहुत मुजर्रद किस्म के बंदे हैं,
حارث مباسی بھی آپ کی مصابت میں رہے ہیں۔ آپ کے بقول علامہ مناوی آپ کی بہت ساری کرامات ہیں، جس میں سے ایک کرامات ہے نصرانی راہبوں سے مقابلہ۔ اب یہ پوائنٹ کا نام ہے، نقطے کا۔ فرماتے ہیں کہ میں شام سے سارا کی طرف چل پڑا، کئی دن کوئی کنارہ نہ ملا، یعنی کہ جو ریگستان وغیرہ ہوتا ہے وہاں پہ کوئی بھی کنارہ نہ ملا۔ سامنے نظر آنے لگی، اچانک 2 راہب نظر آئے جو سفر کر رہے تھے۔ راہب بولتے ہیں کہ جو انہی کے قلندر ٹائپ جو چیز ہوتی ہے، جو خانقاہوں میں، حجروں میں دنیا سے الگ تھلگ ہو کر، مطلب کھنڈرات میں جا کر جو عبادت کرتے ہیں۔ دیکھیں دوستو، اللہ تعالیٰ کا گھر ہے مسجد، وہاں پر آپ کو ہونا چاہیے، آپ کو مسجدیں آباد کرنی چاہیے۔ اگر آپ اللہ کے بہت زیادہ نیک ہو تو آپ کو مسجدوں میں آنا چاہیے۔ آپ کو مسجدوں میں جب آپ نماز پڑھیں گے، اسی طرح میرے جیسے نوجوان بھی نماز کی طرف آئیں گے، تو جب آپ کو نظر ہی نہیں آنا، پتہ ہی نہیں رہنا، اچھا دیکھیں ان کی لیول چیک کریں ان کی ذہانت کا۔ یہ جو اگوری سادھو ہوتے ہیں نا، یہ آج کل کمبھ کا میلہ چل رہا ہے، تو اس میں جو سادھو آئے ہوتے ہیں ان کا بھی یہی کام ہوتا ہے، یہ تپسیا اپنی جا کے کرتے ہیں جنگلوں میں۔ کوئی ہاتھ اوپر کرنے والی تپسیا کر رہا ہے، آپ نے اکثر ویڈیوز میں دیکھا ہوگا۔ کوئی کھڑے ہونے کی تپسیا کر رہا ہے، کوئی آگ پہ لیٹنے کی تپسیا کر رہا ہے، کوئی کانٹوں پہ لیٹنے کی تپسیا کر رہا ہے، کوئی صرف لیٹے ہی رہنے کی تپسیا کر رہا ہے، وہ اٹھتا ہی نہیں ہے، اس نے جو بھی کام کرنے ہیں وہ سارے لیٹے لیٹے کرنے ہیں۔ تو یہی اس کی دوسری فارم ہے کلندر۔ کلندر بھی یہی کام سر انجام دیتے ہیں۔ تو آپ اندازہ لگائیں کہ اب ہندوؤں میں اور ان جو اپنے آپ کو مسلمان کہلاتے ہیں کلندر، اب ان کا جو ہے نا وہ درجہ سیم ہے، مطلب درجہ سیم سے مراد حرکات سیم ہے، سیم ہی کرتے ہیں، خانقاہوں میں جا کے رہتے ہیں، ان کو راہب کہا جاتا ہے۔ تو یہاں پہ کہہ رہا ہے کہ وہ جو 2 راہب اس کو سفر کرتے نظر آئے، ایسا معلوم ہوتا تھا کہ وہ قریب سے ہی آئے ہیں اور کسی قریبی گرجا کی طرف جا رہے ہیں۔ میں نے پوچھا آپ کہاں جا رہے ہیں؟ بولے ہمیں کچھ پتا نہیں۔ میں نے پوچھا کہاں سے آئے ہو؟ تو اس نے کہا ہمیں معلوم نہیں۔ میں نے کہا تمہیں پتا ہے کہ تم اب کہاں ہو؟ تو اس نے کہا ہاں جی، ہم اللہ تعالیٰ کے ملک میں ہیں اور اس کی حکومت کے سامنے موجود ہیں۔ اب میں اپنی طرف متوجہ ہو کر اسے ڈانٹنے لگا، یعنی کہ خود کو مخاطب کر کے ڈانٹنے لگا۔ دوستو یہاں پہ جو ایک کرامت ان کی بیان کی گئی ہے نا، میں آپ کو ویسے پڑھ کے سنا دیتا ہوں کیونکہ ویڈیو زیادہ لمبا ہو جائے گا۔ تو یہاں پہ اس کی ایک کرامت بیان یہ کی گئی ہے کہ اسی طرح ان کو جو 2 راہب نظر آئے، میں نے آپ کو بیان کیا، اس میں سے انہوں نے اس سے پوچھا کہ آپ کہاں سے آئے؟ اس نے کہا مجھے پتا کوئی نہیں۔ جب انہوں نے پوچھا کہاں جانا، انہوں نے کہا ہمیں تو پتا کوئی نہیں، لیکن اتنا پتا ہے کہ ہم اللہ کی حکومت میں رہ رہے ہیں اور اس کے ملک میں رہ رہے ہیں۔ تو اس دوران پھر ان کو اپنے اوپر یہ آیا کہ دیکھو راہب تو وہ بازی لے گئے۔ تو رات کو جب ان کو بھوک لگی، کیونکہ ساتھ میں سفر کر رہے تھے، رات کو نماز ادا کی اور اس کے بعد انہوں نے تمیم کیا، یعنی کہ وہ جو مٹی کے ساتھ وضو کرتے ہیں۔ لیکن وہ راہبوں نے کیا کیا؟ راہبوں نے نا یوں پیر مارا زمین کے اوپر، تو وہاں سے پانی پھوٹا، وہاں سے انہوں نے وضو بھی کیا اور اس کے بعد کھانے میں ان کے لیے پتہ نہیں کہاں سے انہوں نے کھانا نکالا ہے، اور اعلیٰ نفیس قسم کا کھانا تھا۔ ان کو بھی صلح ماری کہ آ جاؤ ہمارے پاس، تم بھی کھانا کھاؤ۔ اور اس کے بعد انہوں نے جب دوبارہ نماز کا ٹائم ہوا تو جہاں سے پانی نکل رہا تھا وہاں پر گئے اور دوبارہ دیکھا کہ پانی تو خشک ہو گیا، لیکن جب وہ آئے تو وہ پانی نکلنے لگا۔ تو ان کو اپنے اوپر ملال ہوا اور فرمایا کہ دیکھو کہ یہ راہب تو بازی لے گئے اور میں کس قدر اللہ تعالیٰ کا ایک گناہ گار قسم کا بندہ ہوں۔ تو اپنے اوپر ان کو شرم آئی اور پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ کو ان پہ رحم آیا، یہ جہاں پہ لکھا گیا اللہ تعالیٰ کو ان کے اوپر رحم آیا، اور کیا ہوا کہ ان کے لیے بھی پانی پھر دوبارہ سے آ گیا، تو انہوں نے کھانا کھایا، انہوں نے بھی کھانا کھایا۔ تو یہاں پہ ایک لکھی ہوئی یہ بات مجھے سمجھ نہیں آئی کہ وہ کہہ رہا ہے کہ اب راہبوں نے اور ہم سب نے مل کر کھانا کھایا تو بعد میں وہ دونوں اسلام لے آئے۔ بقول حضرت یافی رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے پوچھا کن الفاظ کے ساتھ آپ نے دعا مانگی تھی؟ جب آپ نے دعائیا الفاظ بتائے تو وہ اسلام لے آئے۔ مطلب پتہ نہیں وہ ایسے معجزات بھی تھے ان کے پاس، ہاں نصرانی تھے، ان کے ساتھ یہ معاملہ پیش آیا، تو اس وجہ سے بعد میں انہوں نے اسلام بھی قبول کر لیا۔ یہاں پہ انہوں نے جو یہ چیز لکھی ہوئی ہے، تو دوستو اس بات میں کتنی سچائی تھی کہ ہمیں اتنا تو یاد ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ایڑی سے چشمے جاری کیا کرتے تھے، اور ایسے بہت سے ان کے معجزات ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ان کو دیے تھے۔ تو یہاں پہ تو اولیاء کے پاس بھی ایسے معجزات تھے، باقی تو چھوڑیں، ایسے نصرانیوں کے پاس بھی کچھ معجزات تھے۔ تو آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ مجھے کامنٹس میں ضرور شیئر کیجیے گا۔ میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اور دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کر دیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔